تو گائز تو اسمس تری زاندی چیتا اویٹر مارشل بویا اون پاور اون رولس اون کنگنا بھایا اپنا سامراج بشی نے مانن وانن کیا بھایا اجک ویڈیو وچھ گسک چھ ہاران چھ گسک ہاران بھایا کون زون اویٹر مارشل آ بین کما بانی کانا نا کون زون جواب ٹیلنٹ کرن کتھ ٹیلنٹ ٹیلنٹ من کیا وچھ چھ ونے چھ کی وچھ چھ وچھ برونٹ برٹ چھ کیا ہاوی بہ چھ وچھک بھارا اویٹرس مس کیا چھ بھرت بوستا مارشل گڑ گڑ بھایا یت مس اویٹر مارشل یہ ویڈیو وچھ گسک چھ ہاران بھایا مارشل سمندر بھایا چیتا الگ چیتا ہے کھین تک ٹھیک وچھ سائڈ سپلٹ مگر ڈینجر سائڈ سپلٹ بویا ڈینجر سائڈ سپلٹ ویٹ وز ویٹ بھس مان وان بھس یل مجھے زنگ ونگ یپ نسان بھائی بھس مان وان اویلڈر مارسٹر اپنا سمرجہ روز ویڈیو بنت بہ وی روز ویڈیو بنت ہاں ادر بویا دائیں اویلڈر مارسٹر اویلڈر مارسٹر بن بھس مان وان کمس بس بہت مانن وانن کی اویٹر مارشل اویٹر مارشل مے زائن کھا اون پاور اون رولز اون کگنا بایا یتن دندن وندر کے ٹیلنٹ شو بسا بایا السلام علیکم گائز تو میں صحیح زانن طارق بھائی ماسٹر بویا آج جی اوپن چیلنج اوپن اپ سے کھوچا وسا کھوج بھائی بولتا نہیں کرا اور گرا آج چینج بوئس چیلنج کرم تھول چ زکھن ان چھ مے جلو کھما تھول گڑ کھما تھول پت کھما کون چون بو کے ایکوٹ تھول ز بی لگا اندر کن کنڈ بن ہے اسی تک چیلنج کر سا ٹھول دی ان کے ٹھول پاور شو آر بود بول تو گو بیا گیس ٹول گئے تم گئے اندر کنڈ ونڈ ہوں سوبو تھی بوائے کھوچان اوپن چیلنج بتا میری کتھ بویا لائک کر